चौधरी हामिद हमीद साहब, इनका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि वो आज पंजाब आर्ट कौंसल और ऑरेंज आर्ट मीडिया नेटवर्क की जानिब से पेश किए जाने वाला ड्रामा चार दीवारी में तशरीफ़ लाए और मंच को रौनक बख्शी। इसके साथ साथ इस मंच पर दीवा आर्ट प्रोडक्शन के चेयरमैन तारक अबूजर साहब और जनरल सेक्रेटरी राना साबर हुसैन साहब को भी हम वेलकम करते हैं। इसके साथ साथ हाल में मौजूद जज फोरम के चेयरमैन मारूफ एक्टर कासम अली साहब, इनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान टेलीविज़न के मारूफ राइटर शेख मुजाहिद साहब, जो कि चेयरमैन भी हैं फनकार आर्ट सोसाइटी के, हम उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। टीवी के नामवर एक्टर जिनका सरगोदा से ताल्लुक़ है इनाम खान साहब, हम उनको भी वेलकम करते हैं। इसके साथ साथ सरगोदा प्रेस क्लब के साबिक सदर सीनियर सहाफ़ी पाकिस्तान टेलीविज़न के मारूफ डायरेक्टर प्रोड्यूसर आसिफ हनीफ साहब को भी ऑरेंज आर्ट मीडिया की जानिब से इस हाल में वेलकम करते हैं। नाज़रीन, आज पेश किया जाने वाला, इसके साथ साथ मोहम्मद आफ्ताब न्याजी साहब जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं न्याजी ग्रुप मेडिकल कॉलेज के, वो भी हाल में मौजूद है, हम उनको भी वेलकम करते हैं। आसिफ महमूद अवान शजर आर्ट को सरगोदा, इनको भी वेलकम करते हैं। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शीज़ा मंजूर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स, इनको भी वेलकम करते हैं। सरगोदा आर्ट कौंसल में पेश किए जाने वाला ड्रामा चार दीवारी पर हम सरगोदा आर्ट कौंसल के डायरेक्टर जाहिद इकबाल साहब, असिस्टेंट डायरेक्टर हरगन साहब, स्टेट डायरेक्टर फारूक साहब के भी तहे दिल से मशकूर हैं कि उनकी कोऑर्डिनेशन से सरगोदा की आवाम के लिए एक फ्री इंटरटेनमेंट ड्रामा पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, कुछ ही देर बाद औरत के मौजू पर मबनी कहानी चार दीवारी आपके सामने पेश किया जाएगा, जिसका मरकज़ी ख्याल है औरत की आज़ादी। हमारे माशरे के कुछ तबक़ात ऐसे भी हैं जो औरत की शख्सी आज़ादी के ख़िलाफ़ हैं। हमारे पाकिस्तान के कई इलाक़ों में आज भी औरत पर तशद्दुद बर्बरियत जारी है। औरत की तालीम के मसाइल हैं, उनकी शादी के मसाइल हैं, उनकी जॉब के मसाइल हैं, हत्ता कि उनकी शख्सी आज़ादी के मसाइल हैं, जिसको पाकिस्तान स्टेट के नामवर डायरेक्टर सलमान सनी साहब की डायरेक्शन में आज आपके सामने पेश किया जाएगा। ड्रामे की मरकज़ी हीरोइन डॉक्टर शाहीन और इनके साथ बहुत नामवर सितारे हैं। ये ड्रामा पूरे पंजाब के बड़े शहरों में बेहद पजीराई के बाद आज चेयरमैन ऑरेंज आर्ट सोसाइटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये खूबसूरत प्रोग्राम जो कि सरगोदा में नहीं बल्कि पूरे पंजाब में, मैं समझता हूँ कि हमारे वो मुआशरती इश्यूज़ जिनकी वजह से आज हमारे रहन सहन में, हमारे तहज़ीब और तमद्दुन में बेशुमार गलतफहमियाँ लेकर, बेशुमार इसमें रीत और रवाज के बंधन में झंझोड़ कर जो जग हसाई के इश्यूज़ बन रहे हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह हमारी पंजाब आर्ट सोसाइटी ने, ऑरेंज सोसाइटी ने, मलिक इरफान साहब ने आज इनको
ظہور شاہ صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو یہاں پہ مدعو کیا، اور سرگودا کے شہریوں کے لیے، فیملیز کے لیے انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ ایک ایسا خوبصورت پروگرام پیش کیا کہ جس کی ضرورت میں سمجھتا ہوں کہ آج کے ہر گھر میں ہے۔ ہر فیملی کو انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ ایک سبق آموز کہانی بھی ان کو دیکھنے اور سننے کو ملتی ہے کہ جس کے ذریعے ہم اپنی معاشرت کو، اپنے تہذیب اور تمدن کو ہم صحیح طریقے سے اجاگر کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ بہت سارے لوگوں نے اسلام کو اس نظریے کے ساتھ پیش کیا کہ اس میں ہماری ماں، بہن، بیٹی کا رول جو ہے وہ بالکل اس کو لاک ڈاؤن کر دیا ہے کہ یہ ایک مختصر سے رول کے لیے پیدا ہوئی ہیں اور اسی رول کے اندر ان کو وہ دیکھنا چاہتے ہیں، جبکہ ایک ماں کا رول، ایک بہن کا رول، ایک بیٹی کا رول، ایک بیوی کا رول، یہ پورے ایک معاشرت کا ایک اہم ترین جزو ہے کہ جس سے نہ صرف آپ کا معاشرہ تشکیل پاتا ہے، جس سے نہ صرف آپ کی گھر کو فیملی کا تشخص ملتا ہے۔ تو یہ وہ حسن ہے جو آج سے 1400 سال پہلے میرے پیارے نبی نے عورت کو یہ تحفظ دے کر، عورت کو یہ لیبرٹی دے کر، عورت کو یہ تشخص دے کر، عورت کو یہ احساس دلایا تھا کہ عورت کے بغیر معاشرہ تشکیل نہیں پا سکتا۔ آج جو ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں، کوئی ایسی لاجک پیش نہیں کر سکے جو آج سے 1400 سال پہلے ہمارے سرور کائنات، دو جہانوں کے بادشاہ نے پوری مسلم امہ کے لیے نہیں بلکہ پورے جہانوں کے لیے انہوں نے جو نظریہ پیش کیا تھا، جو عورت کو تحفظ کا احساس دیا تھا، جو عورت کو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو مظلومیت کے چنگل سے باہر نکالا تھا، وہ آج بھی لوگ اس کو نہ صرف اپریشیٹ کر رہے ہیں بلکہ وہی ہیومن رائٹس آج انہی اصولوں پہ کاربند ہے، آج انہی کی پیروی کر رہی ہے۔ میں آج اپنی آرٹ سوسائٹی کو یہ خوبصورت پروگرام پیش کرنے کا ان کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ وہ اچھوتے ایشوز ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کو ایڈریس نہ کرنے کی وجہ سے آج گھر اجڑ رہے ہیں، آج لوگ پریشان ہیں۔ آج ہر گھر میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی کہانی ہے جس کو دیکھنے کے لیے جو تنگ نظری کی اہمیت ہے اس کو اتار پھینکنے کی ضرورت ہے۔ یہ تنگ نظری لوگوں کے ذہنوں میں ہے، یہ ان کے دلوں میں ہے۔ اس کو جب تک ہم تنگ نظری سے باہر نہیں نکلیں گے، جب تک کشادہ ذہن اور دل کے ساتھ اس اہمیت کو نہیں سمجھیں گے کہ اگر گھر کی ماں پڑھی لکھی ہوگی، اگر آپ کی بیوی پڑھی لکھی ہوگی، اگر آپ کی بیٹی پڑھی لکھی ہوگی تو وہ ایک پڑھا لکھا گھرانہ تشکیل دے سکتی ہے، وہ پڑھا لکھا معاشرہ تعمیر کر سکتی ہے۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ پروگرام نہ صرف آپ کے اور میرے لیے نصیحت آموز ہوگے بلکہ اس میں سبق ہے کہ ہم اپنے طرز زندگی کو، اپنے فکر کو اور اپنی زندگی کی ضروریات کو محسوس کرتے ہوئے، اپنی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے ہمیں اس چیز پہ عمل بھی کرنا پڑے گا اور فراخ دلی کے ساتھ اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ عورت کو وہ مقام جو میرے سرور کائنات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے دیا تھا، ہمیں آج وہی مقام دینا پڑے گا تاکہ یہ کارآمد معاشرے کے اندر اپنا پازیٹیو اور پروڈکٹیو رول ادا کر سکے، جس سے آپ کا یہ میرا معاشرہ
آگے بڑھ سکے اور پاکستان کو جو اللہ رب العزت نے جن عزتوں سے نوازا ہے، ہمارے فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر صاحب کو اور وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو آج اللہ نے عروج کی اس منزلوں پر بٹھایا ہے کہ جس کے لیے آپ کے اور میرے آباء و اجداد نے قربانیاں دی تھیں، جس کے لیے آپ کے اور میرے بزرگوں نے یہ خواب دیکھا تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اللہ کے گھر کی خدمت اور روزہ رسول کی خدمت کا جو اعزاز پاکستان کے پاس آیا ہے، جو پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کے پاس ان کی خدمت کا، میں خدمت کا لفظ اس لیے چنتا ہوں کہ حفاظت تو اس کی اللہ رب العزت کے ذمے ہے۔ ہم حفاظت کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ کیا بدی کا شعبہ؟ ہم خدمت کے لیے آئے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اس گھر کی خدمت کے لیے چنا ہے۔ وہ جو احباب وہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں وہ آپ کے میرے بھائی ہیں، وہ اس ملک اور قوم کے بیٹے ہیں جو پاک افواج میں شامل ہو کر، جو ہمارے اداروں میں شامل ہو کر اس ملک کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے آئے۔ اور یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ ہم زندگی میں ایک مرتبہ آرزو کرتے ہیں یا اللہ اپنا گھر دکھا دے، وہ عمرہ کی شکل میں ہو، وہ حج کی شکل میں ہو۔ اور کیا آج آپ کے میرے وہ نوجوان، آپ کے اور میرے وہ بہن بھائی وہ مستقل وہاں پہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں؟ اس سے بڑا اعزاز میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے، پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کے لیے اور پاکستان کی حکومت کے لیے نہیں ہو سکتا کہ جو اعزاز سے اللہ رب العزت نے اس پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو نوازا ہے۔ تو میں آپ تمام احباب کا، عالیان سرگودا کا مشکور و ممنون ہوں، اور ڈاکٹر شہین قاسمی صاحب کا، ملک عرفان حیدر صاحب کا، ظہور شاہ صاحب کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں، اور جس کے میں نام نہیں لے سکا، عظیم استاد انعام خان صاحب بیٹھے ہیں جن کا نام معلوم کو گستاخی ہوگی، قاسم بھائی بیٹھے ہیں بڑی پیچھے کہ جنہوں نے یہاں پہ، ریاض بھائی، انجم صاحب بیٹھے ہیں کہ جنہوں نے یہاں پہ اسٹیج کے کلچر کو، آزادی اور پاکستانیت کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی معنوں میں انہوں نے وہ رنگ پروئے ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کو بنتے ہوئے، پاکستان کو پھلتے ہوئے، پھولتے ہوئے دیکھا، اور اپنی کردار کے ذریعے، اپنی ایکٹنگ کے ذریعے اور اپنی شخصیت کے ذریعے، انہوں نے اپنی اداکاری کے ذریعے، اپنے سلوگن کے ذریعے، اپنے ڈائلاگ ڈیلیوری کے ذریعے عالیان سرگودا کے 14 اگست کے پروگرام ہوں، 6 سپتمبر کے پروگرام ہوں، تو ان کی خوبصورت پروڈکشن کی وجہ سے عالیان سرگودا نے ہمیشہ ایسے پروگرام نہ صرف دیکھے ہیں بلکہ ان پہ انہیں خراج تحسین بھی پیش کی ہے۔ میں اپنے تمام فنکاروں کو کہ جنہوں نے ملک کی محبت میں مسائل نہ ہونے کے باوجود بھی اپنے اس عزم کو، اپنے اس مشن کو اور اس کارواں کو جاری و ساری رکھا، تو میں آپ کو سیلوٹ کرتا ہوں۔ آپ واقعی وہ عظیم لوگ ہیں کہ جنہوں نے پیسے کے لیے نہیں، شہرت کے لیے نہیں، حقیقتاً پاکستان کے لیے، حقیقتاً میرے پاکستان کی پاک افواج کے لیے، حقیقتاً قائد اعظم اور علامہ اقبال کے پاکستان کے لیے آپ نے جو سرو کیا، میں اس لیے آپ کو تہہ دل سے سلام عقیدت پیش کرتا ہوں، اور یہ سمجھتا ہوں زندہ باد پاکستان زندہ باد۔ بال ہیں یا کانٹوں کی جھاڑیاں؟ دادی بال ہی ہیں، کانٹوں کی جھاڑی نہیں ہے۔ جب 50 روپے والے صابن سے بھی 2 ہفتوں بعد تلے ملتے کرنے کے بعد موقع ملتا ہے نا بال دھونے کا، تو بال ایسے ہی ہوں گے نا، کیسے ہوں گے؟ اللہ کا شکر ادا کر، بال ایسے ہی ہوں گے۔ یہ سارا جو نتیجہ ہے نا تیری اس بے حدتی ماں کا ہے، اور تو جو ہے نا ناشکری کرتی رہے گی۔ اے بیگموں کی طرح تو کالج آتی جاتی ہے، پھر بھی شکر نہیں ہے تیری ثواب۔ دادی تو کو جانے دیتی ہے، میری پڑھائی کے پیسے میری ماں تجھ سے تو نہیں مانگتی، اپنی اور میری محنت کی کمائی سے کرتی ہے سب کچھ۔ یہ بے حدتی ہے،
तेरी जबान कैंची की तरह किचन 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 करके चलती है। दफा हो, मेरी नजरों से दूर हो जा। बदतमीज है इसकी, पहले देखो। मेरा पुत्र बुजुर्गों से बदतमीजी नहीं करते, इससे अल्लाह जी भी नाराज होते हैं और बुजुर्ग भी। बुजुर्गों की दुआएं लेनी चाहिए। गोटे जवाब ही दे जाते हैं, बस पे माँ बेटी सुनाती हैं। मेरी थी कॉलेज से देर हो रही है, आज जल्दी से नाश्ता कर ले। कॉलेज की मैडमें भी नाराज होंगी। आज ना मैंने तेरे पसंद का परांठा बनाया है, आके चाय के साथ खा ले। मेरी थी। ना माँ, मैंने नहीं खाना, तू दादी को दे और उसके लाडले बेटे फरीद को दे। कमाता नहीं तो क्या हुआ, वो इस घर का बेटा तो है ना। नाश्ता वो इसी तरह चली गई है, सारा दिन भूखी रहेगी। मैं गल सुन, तेरे सामने कितनी चू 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 करके गई है, फिर भी तुझे उसी का दुख लगा हुआ है। बीबी वो भी बच्ची है, इतनी समझदार नहीं हुई। आप तो समझदार है ना, आप ही चुप कर जाया करें। अब ऐसा है कि मैं आपके लिए चाय गरम करती हूँ, आप नाश्ता कर लें। मैंने मेरी काम पे भी जाना है। तू बेटी काम पे जाना है, रहने दे तू अपनी चाह, मैनू नहीं चाहिए। उस घर में सोना ही बड़ा औखा ही काम है। ओ दादी, भाई शोर शराबे में तू इतने मजे सोई हुई है, जैसे बोली होगी। हाँ, आ जा, तू भी आ जा, मुझे बातें सुना ले। एक तेरी कभी रह ले माँ मखा चिड़की दादी। और तू दादी नहीं, तू मेरी दोस्त है, और दोस्तों में माहौल तो चलता ही रहता है ना। मैं सदके जाऊं, मारी जाए दादी हैं। देख, अल्लाह के बाद एक तू ही तो मेरा ख्याल रखता है, मेरे पुत्र की आखिरी निशानी। तू कौन है? बीबी जी आपको बताया था, ये नजरत की धी है जो मेरे साथ वेली में काम करती है। आप बोल पुत्र किधर आइए। खाला जी, माँ कह रही थी कि जल्दी हवेली आ जा, कोई दावत है, कोई खास दावत है। अच्छा अच्छा। बड़ी बेटी साहबा नाराज हो रही थी कि आज भी खाना लेट हो गई है। मेरी थी बेगम साहबा को बताना कि मैं बिल्कुल लेट नहीं हुई। वो नाजिया को कॉलेज भेजते ना देर हो जाती है। और हाँ, अपनी माँ को कहना कि मैं रात को सारे मसाले गोश्त और सब्जियाँ तैयार कर रही थी, बस जल्दी से चूल्हे पे चढ़ा दे, मैं तेरे पीछे पीछे आई। ठीक है? अच्छा खाला। हाँ, अब क्या है? खाला जी, माँ बता रही थी कि आजकल नाजिया देर से आती है हवेली, तो मैं समझ गई तेरी बात। बेगम साहबा को शिकवा है ना मुझसे कि मैं देर से आती हूँ। तू ऐसा कर, बेगम साहबा को जाके बता मैं आ रही हूँ। आजकल नाजिया के इम्तिहान शुरू होने वाले हैं ना, घंटा 2 घंटे लेट हो जाती है। तू जा, मेरी टीम में आई, माँ को पैगाम दे दे। हाँ, हाय अल्लाह, क्या करूँ मैं। ओए फरीदे, बात सुन, मैंने नाश्ता बना दिया है, खुद भी नाश्ता कर लेना, दादी को भी पूछ लेना। ठीक है ना? ठीक है, मैं ठीक जा है। रही हूँ मेरी। हाय अल्लाह, बहुत देर हो गई है पहले। और हाँ, घर का ध्यान रखना, अच्छा अच्छा माँ, तो फिक्र ना कर। दादी को नाश्ता पूछ खाना। देख लिया दादी, और इन दोनों को ना मेरा तेरा एक ही हाल है, और इन दोनों को तो बस अपना ही चेहरा रहता है। गल सुना, तेरा मेरा इको हाल इसलिए ना, जब तेरा प्यो जिंदा था, अल्लाह बख्शे ना, वो बन तो इनको सीधा तीर करके रख देता, इनकी जुदा बना अपनी जबान चलाने की। पर तू भी तो बस एवं ही है ना, ये नहीं कि कोई अपनी गल मनवा ले। और ऐसी बात नहीं है दादी, और सीधा तीर तो मैं भी कर सकता हूँ, पर मेरा मिजाज ऐसा नहीं है।